اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ امتیاز بھائی، بلکہ بیسٹ آف امتیاز بھائی، ٹائیگر آف امتیاز بھائی، بڑا اچھا کام کر رہے ہیں امتیاز بھائی۔ تقریباً 7-8 گائے اس وقت آج کی ڈیٹ میں آئی ہیں امتیاز بھائی کے پاس، اور تقریباً 12-15 کے قریب گائے کھڑی ہیں جو بک چکی ہیں۔ امتیاز بھائی کہتے ہیں کہ وہ اپنے پیمنٹیں دیں اور جانور لے جائیں، جن کی چوائیاں ہو چکی ہیں، تسلی ہو چکی ہے۔ ریٹ بڑے اچھے دیتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ جانور ان کے پاس چکتا نہیں ہے، ریٹ بڑے مقبول ہیں۔ گائے آپ کو دکھا رہا ہوں، پیور چولستانی اوریجنل، ناف جالر دیکھ لیں، چیک کریں، ماشاءاللہ 5 ٹانگیں لگ رہی ہیں، جیسے بڑی لمبی ناف ہے، پیور چیز۔ دودھ 10 سے 11 کلو دودھ ہے اس کے نیچے، 2 ٹائم کا چر رہا، سیکنڈ ٹائمر ہے، بچھڑا دیا ہے اس نے۔ ریٹ آپ کو بتا دوں گا، لیکن گائے اس کو ملے گی جس کا پہلے بیان آئے گا۔ امتیاز بھائی کہتا کہ بہت سارے دوست بعد میں ناراض ہوتے ہیں کہ یار میرے ساتھ بات تھی، تو جس کا پہلے بیان ہوگا، جانور بنتا بھی اس کا ہے، اس کو دینا بنتا ہے۔ اس کی جو ڈیمانڈ امتیاز بھائی نے کی ہے وہ صرف 1,65,000 روپیہ کی ہے، 10 سے 11 کلو کی چوائی ہے، بہترین قد کاٹ ہے، پیور چولستانی ہے، پیچھے بچھڑا ہے اور سیکنڈ ٹائمر ہے۔ نک صاحب کی ذمہ داری ہوگی، دودھ آپ ویڈیو کال کے اندر چیک کر سکتے ہیں۔ جانور میں کوئی فالٹ نہیں آ ہوگا کہ آپ کے پاس جانور آئے اور اس میں کوئی فالٹ ہو، تھنوں میں پیچھا مارنا یا اپنا دودھ آپ پینا، اس قسم کا کوئی عیب نہیں ہوگا جانور میں، نک صاحب سے پاک جانور۔ باقی دودھ ہوتا ہے سیوا کا، 10-11 کلو ایک نارمل ترین دودھ ہے، عام گائیاں دیتی ہیں، یہ اس سے کم نہیں ہوگا، یہ بڑھ سکتا ہے، کم نہیں ہوگا۔ 10-11 کلو دودھ آپ نے چوائیوں میں چیک کر لینا ہے، اگر مال اوکے ہے، دودھ اوکے ہے تو پیمنٹ کریں، پورے پاکستان میں کارگو کی سہولت ہے، آپ کسی بھی سٹی میں بیٹھے ہیں ٹینشن کی ضرورت نہیں ہے، بے فکر ہو کر ڈیل کریں۔ ویڈیو لائک شیئر لازمی۔